खामोश साया। शहर के एक सुनसान कोने में एक पुरानी लाइब्रेरी खड़ी थी जिसके दरवाजे पर जंग आलूदा ताला लगा रहता। लोग कहते थे कि इस लाइब्रेरी को कई साल पहले अचानक बंद कर दिया गया था और उसके बाद से कोई भी वहां जाने की हिम्मत ना कर सका। दिन के वक्त तो वो जगह बस खाली और उजड़ी हुई लगती, मगर रात के अंधेरे में वहाँ से अजीब सरगोशियों की आवाज़ सुनाई देती। गांव के चंद लोग दावा करते थे कि उन्होंने टूटी खिड़कियों के पीछे साए हरकत करते देखे हैं। कुछ का कहना था कि अगर कोई आधी रात को लाइब्रेरी के करीब से गुजरे तो किसी नामालूम वजूद की सर्द सांस उसके कानों से टकराती है। ये सब बातें सुनकर भी शहर के नौजवानों को तजस्सुस रहता कि आखिर अंदर क्या है। एक रात दो दोस्तों ने फैसला किया कि वो सच को जानने के लिए लाइब्रेरी का ताला तोड़कर अंदर जाएंगे। उन्हें लगा ये महज अफवाहें हैं, लेकिन दिल के किसी कोने में एक खौफ भी छुपा हुआ था। रात का वक़्त था, आसमान पर बादल गहरे हो रहे थे और हवा में अजीब सी खनकी थी। दोनों दोस्तों अपने साथ टार्च, मोबाइल और एक छोटा आला लेकर निकले ताकि ताला तोड़ सकें। जैसे ही वो लाइब्रेरी के करीब पहुंचे तो खामोशी ने उन्हें घेर लिया। चारों तरफ कुत्ते भौंकने की आवाज़ें गूंज रही थी, मगर लाइब्रेरी के सामने पहुंचकर सब कुछ यकदम खामोश हो गया। उन्होंने कान लगाकर सुना तो ऐसा लगा जैसे इमारत के अंदर से कोई धीमी सी आहट आ रही हो। एक लम्हे को दोनों रुके, लेकिन तजस्सुस ने उन्हें आगे बढ़ने पर मजबूर किया। जैसे ही ताले पर हथौड़ा मारा, एक चखनमा आवाज़ सुनाई दी। दोनों के दिल धड़क उठे, मगर ताला टूट गया। दरवाज़ा आहिस्ता आहिस्ता चड़चड़ाता हुआ खुला और अंदर की घुप अंधेरी फ़ज़ा बाहर उमड़ आई। गर्द बोसीदा कागज़ और नमी की बू उनके नथनों में भर गई। एक लम्हे के लिए उन्हें लगा कि शायद वो गलती कर बैठे हैं, लेकिन अब वापसी मुमकिन न थी। अंदर कदम रखते ही उनके सामने लंबी अलमारियाँ नज़र आई, जिन पर पुरानी किताबें धूल और जालों से उठी हुई रखी थी। दीवारों पर लटके हुए बोसीदा कैलेंडर और थोड़ी टूटी हुई तस्वीरें देखकर वाज़िया हो रहा था कि ये जगह कई दहाइयों से बंद पड़ी है। मगर अजीब बात यह थी कि कुछ किताबें ज़मीन पर बिखरी हुई थी, जैसे किसी ने अभी हाल ही में उन्हें गिरा दिया हो। दोनों दोस्तों ने टार्च की रोशनी से कमरे को देखने की कोशिश की। अचानक एक किताब अलमारी से खुद ब खुद ज़मीन पर गिरी। वो दोनों सहम गए और एक दूसरे की तरफ देखने लगे। टार्च की रोशनी जैसे ही किताब पर पड़ी तो उसके सफ़े खुद ही पलटने लगे, जैसे कोई पोशीदा हाथ उन्हें हिला रहा हो। किताब के सफ़ों पर अजीबोगरीब अल्फाज लिखे थे जो किसी आम ज़बान में न थे। अल्फाज सुर्ख रंग से लिखे गए थे और यूं लग रहा था जैसे खून से लिखे गए हों। एक दोस्त ने आगे बढ़ कर किताब को छुआ तो अचानक कमरे की तमाम खिड़कियां ज़ोर से बंद हो गई और अंधेरा मज़ीद गहरा हो गया। उनके जिस्म में खौफ की लहर दौड़ गई। अचानक कमरे के कोने से किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। दोनों ने टार्च का रुख उस सिमत किया तो वहाँ सिर्फ खाली जगह थी, लेकिन अगले ही लम्हे एक साया दीवार पर उभरा जिसका कोई जिस्म नज़र नहीं आ रहा था। वो साया आहिस्ता आहिस्ता लंबा होता गया और फिर अचानक गायब हो गया। दोनों दोस्त पसीने में शराबूर हो गए। एक ने कहा, हमें फ़ौरन बाहर निकल जाना चाहिए, ये जगह ठीक नहीं है। लेकिन दूसरे ने जवाब दिया, हम यहाँ तक आए हैं, अब वापस गए तो सब हमें बुज़दिल कहेंगे। हमें असल हकीकत जानना होगी। वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता अंदरूनी हाल की तरफ बढ़े, जहाँ बड़ी मेज़ के गिर्द कुर्सियाँ टूटी हुई हालत में पड़ी थी। मेज़ पर एक चिराग रखा था जो खुद ब खुद जल उठा। उन्हें यह देखकर झटका लगा, क्योंकि वो चिराग कई बरसों से बोसीदा लग रहा था। जैसे ही रोशनी फैली तो उन्होंने देखा कि दीवारों पर खून से बने हाथों के निशान मौजूद थे जो अभी भी तर लग रहे थे। चिराग की जर्द रोशनी में दोनों ने एक और दरवाज़ा देखा जो आधा खुला हुआ था। दरवाज़े के पीछे से ठंडी हवा का झोंका आया जिसने चिराग की लू को हिलाया और कमरे में एक खौफनाक खामोशी तारी हो गई। एक दोस्त ने कांपती आवाज़ में कहा, यह सब कुछ नॉर्मल नहीं है, शायद यहाँ वाकई कोई है। मगर दूसरे ने हौसला दिया और आहिस्ता से दरवाज़े को धकेल कर खोला। अंदर एक छोटा कमरा था
جس کے بیچوں بیچ ایک کرسی رکھی ہوئی تھی۔ کرسی پر دھول جمی ہوئی تھی لیکن اس پر بیٹھنے کے نشانات واضح تھے۔ جیسے ہی وہ قریب گیا اچانک کرسی ہلنے لگی اور ایک مدھم آواز گونجی، یہاں سے چلے جاؤ۔ دونوں کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ انہوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑا مگر خوف کے باوجود اندر اور آگے بڑھنے لگے۔ اچانک کمرے کے کونے میں ایک عورت کا دھندلا سا سایہ ابھرا جس کی آنکھیں سرخ چمک رہی تھی۔ عورت کا سایہ آہستہ آہستہ قریب آنے لگا۔ اس کی آنکھوں سے نکلتی روشنی کمرے کی دیواروں کو سرخ رنگ میں ڈبو رہی تھی۔ دونوں دوست خوف سے کانپنے لگے۔ انہوں نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی لیکن دروازہ اچانک بند ہو گیا۔ کمرے میں ایک باریک خاموشی چھا گئی اور پھر وہ عورت خوفناک ہنسی ہنسنے لگی۔ اس کی ہنسی اتنی کرخت تھی کہ جیسے شیشے ٹوٹ رہے ہوں۔ ایک دوست نے ہمت کر کے بلند آواز میں کہا، تم کون ہو؟ ہم یہاں صرف دیکھنے آئے ہیں۔ اس پر سایہ رک گیا لیکن اس کی آنکھیں مزید چمکنے لگی۔ عورت کی آواز گویا فضا کو چیرتی ہوئی سنائی دی، یہ جگہ تمہاری نہیں ہے، یہ میری کتابیں ہیں، میری روح ہے۔ جو بھی یہاں آیا وہ واپس نہیں گیا۔ یہ سن کر دونوں کے دلوں میں خوف اور گہرا ہو گیا۔ وہ جان گئے کہ یہ کوئی عام سایہ نہیں بلکہ کسی قید روح کی موجودگی ہے جو اس لائبریری کو اپنی قید گاہ بنا چکی ہے۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور فیصلہ کیا کہ اب جان بچانے کے لیے کوئی راستہ نکالنا ہوگا۔ ان میں سے ایک نے جلدی سے جیب سے موبائل نکالا تاکہ روشنی زیادہ ہو سکے، مگر موبائل کی اسکرین اچانک بجھ گئی اور اس پر عجیب علامتیں ابھر آئیں۔ دوسری طرف چراغ بجھنے لگا اور کمرے میں اندھیرا چھا گیا۔ صرف عورت کی سرخ آنکھیں باقی رہ گئی۔ اس نے آگے بڑھتے ہوئے کہا، میری کتاب کھولو ورنہ تمہاری کہانی بھی یہیں ختم ہو جائے گی۔ دونوں دوستوں نے خوف کے مارے کتاب اٹھائی جو پہلے گر چکی تھی۔ جیسے ہی انہوں نے کتاب کا پہلا صفحہ کھولا، کمرہ ہلنے لگا اور فرش پر دراڑیں پڑنے لگی۔ انہیں لگا کہ وہ زمین کے اندر گر جائیں گے۔ عورت کی ہنسی مزید زور پکڑ گئی اور وہ ایک دھند کی شکل میں پورے کمرے میں پھیل گئی۔ اب یہ جگہ ایک عام کمرہ نہیں رہی تھی بلکہ ایک قبرستان جیسی لگ رہی تھی جہاں ہر طرف قبریں ابھرنے لگی۔ قبریں ایک ایک کر کے کھلنے لگی اور ان میں سے ہڈیوں کے ڈھانچے نکل کر لائبریری کے فرش پر رنگنے لگے۔ دونوں دوستوں نے خوف سے چیخنے کی کوشش کی مگر آواز گلے میں دب گئی۔ ہڈیوں کے ڈھانچے ان کے ارد گرد گھومنے لگے اور عورت کی آواز گونجنے لگی، یہ سب میری حفاظت کرتے ہیں، کوئی بھی یہاں سے زندہ نہیں نکل سکتا۔ دونوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا اور دروازہ کھولنے کی کوشش کی مگر وہ دروازہ جیسے لوہے کا بن گیا تھا۔ انہوں نے پوری طاقت لگا دی مگر بے سود۔ اچانک ایک ڈھانچہ ان کی طرف بڑھا اور اس کی کھوپڑی سے روشنی نکلنے لگی۔ وہ روشنی اتنی تیز تھی کہ دونوں کی آنکھیں چندیا گئی۔ جیسے ہی انہوں نے دوبارہ آنکھیں کھولی تو وہ خود کو لائبریری کے باہر پائے۔ دروازہ بند تھا اور تالا دوبارہ لگا ہوا تھا۔ دونوں حیران تھے کہ یہ سب حقیقت تھی یا محض کوئی خواب، مگر ان کے ہاتھ میں وہ سرخ الفاظوں والی کتاب اب بھی موجود تھی۔ دونوں دوست ہانپتے ہوئے اپنے گھروں کی طرف بھاگے۔ ان کے دماغ میں صرف ایک سوال گردش کر رہا تھا کہ وہ باہر کیسے نکلے۔ اگلے دن جب وہ دوبارہ ملے تو کتاب کھولنے کی کوشش کی لیکن اب اس کے صفحات بالکل خالی تھے، نہ کوئی لفظ تھا اور نہ کوئی نشان۔ وہ الجھ گئے کہ کل رات جو کچھ کھویا کیا ہوا اور سب ایک وہم تھا۔ مگر پھر اچانک کتاب کے آخری صفحے پر خون سے ایک جملہ لکھا ہوا ظاہر ہوا، تم نے قاعدہ توڑا ہے، اب تم کبھی آزاد نہیں ہوگے۔ یہ دیکھ کر دونوں کے رنگ اڑ گئے۔ اسی لمحے کمرے کے آئینے میں وہی عورت کا سایہ نظر آیا جو ان کی طرف مسکرا رہا تھا۔ آئینے پر خون کے ہاتھوں کے نشان ابھرے اور پھر وہ نشان آہستہ آہستہ غائب ہو گئے۔ دونوں کو یقین ہو گیا کہ یہ کتاب انہیں کبھی پیچھا چھوڑنے نہیں دے گی۔ اب وہ جہاں بھی جائیں گے یہ سایہ ان کے ساتھ رہے گا۔ اگلے چند دنوں میں ان کی زندگی جہنم بن گئی۔
رات کو دروازے خود بخود کھل جاتے، کمرے کی چیزیں حرکت کرنے لگتی اور آئینے میں بار بار وہی سرخ آنکھوں والا سایہ دکھائی دیتا۔ ایک رات تو دونوں نے الگ الگ خواب میں دیکھا کہ وہ لائبریری کے اندر پھنسے ہوئے ہیں اور قبریں پھر سے کھل رہی ہیں۔ وہ چیخ کر اٹھتے مگر حقیقت میں بھی کمرہ لرز رہا ہوتا۔ ایک دن وہ کتاب کو جلانے کے لیے باہر لے گئے، جیسے ہی آگ کے قریب لائے تو کتاب نے خود بخود چیخنا شروع کر دیا اور آگ بجھ گئی۔ کتاب سلامت رہی مگر اس کے صفحوں پر نئے الفاظ ابھر آئے۔ اب تم میرے حصے ہو، انجام سے بچنا ممکن نہیں۔ یہ پڑھ کر انہیں احساس ہوا کہ وہ ایک ایسی لعنت میں گرفتار ہو چکے ہیں جس سے نکلنا ناممکن ہے۔ اس دن سے وہ دونوں غائب ہو گئے۔ لوگ کہتے ہیں کہ آج بھی کبھی کبھی لائبریری کے اندر سے ان کی آوازیں سنائی دیتی ہیں، جیسے وہ مدد کے لیے پکار رہے ہوں، مگر کوئی بھی وہاں جانے کی ہمت نہیں کرتا۔